حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ما انفقت الورق فی شیء افضل من نحیرۃ فی یوم العید، کہ عید کے دن سب سے بہترین مالی عبادت وہ اللہ کے راستے میں جانور کو ذبح کرنا ہے، اس سے بہترین عبادت عید کے دن اور کوئی نہیں ہے۔ یہ حدیث سنن الدارقطنی باب الذبائح کے اندر ہے اور اسنن الکبریٰ للبیہقی کے اندر ہے۔